अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब अपने सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगी। इंशाल्लाह ताला हम अपना रूटीन के मुताबिक हमारा जो कायदा है इसको हम कंटिन्यू करेंगे। हम पढ़ रहे थे हरकत, बड़ी हरकत और खड़ी हरकत, वो हमने किया। अब हम देखेंगे कि जो मोटे हरूफ हैं उनको इन हरकत के साथ कैसे पढ़ना है। बड़ी हरकत और खड़ी हरकत के साथ हम मोटे हरूफ को कैसे पढ़ेंगे। कितने मोटे हरूफ हैं? 7। ये 7 हरूफ जो हैं ये हमेशा ही मोटे रहते हैं। इनमें इनकी मोटाई में कमी नहीं आती। या ज़बर हो, ज़ेर हो, पेश हो, ये मोटे पढ़े जाते हैं। हाँ, ज़बर के साथ ज़्यादा मोटाई आती है, ज़्यादा भारीपन महसूस होता है। ज़ेर के साथ सबसे कम और पेश के साथ दरमियानी में। यानी पेश के साथ जब आए या उल्टी पेश के साथ आए तो थोड़ा दरमियाना मोटा होता है, वो हम नहीं कहते, खुद ऑटोमेटिकली हो जाता है। तो इंशाल्लाह ताला हम इनको देखेंगे। आप अपनी जो नोटबुक है उसमें ज़रूर अपने इनको अलहदा करके हाईलाइट करके लिख लें कि ये जब हमने पढ़ने हैं तो क्या करना है इनके साथ। यानी कि ये मोटे हरूफ पढ़ते हुए हमारा कौन सा हिस्सा है जो हमेशा ही ऊपर होना चाहिए, वो है हमारी ज़ुबान की जड़। जो कि पहले भी हम कर चुके हैं कि ज़ुबान की जड़ जो है उसको इन सब के लिए ऊपर करना है। जैसा कि आप तस्वीर में भी देख रहे हैं, हर हर्फ के लिए ज़ुबान की जड़ ऊपर है। तो ऊपर कितनी है ये डिपेंड करता है कि कौन सा हर्फ हम पढ़ रहे हैं। जैसे हमारा शुरू करते हुए हरूफ तहज्जी में से मैंने पहले भी गिनवाए थे, हाईलाइट करवाए थे, अब फिर अलहदा करके हैं। हरूफ तहज्जी में से खा, खा, खा। हमने मुंह गोल नहीं करना आगे से, यानी कि होंठों को गोल नहीं करके पढ़ना। मोटाई होंठों के गोल करने से नहीं आएगी। जुबान की जड़ को ऊपर उठाएंगे तो फिर इनमें मोटाई आएगी। तो खा, खा, खा कहाँ से है अदा होता है, जैसा कि आप देख सकते हैं। जहाँ पे ये हिस्सा है खा के लिए जुबान ऊपर उठी हुई है, जुबान ऊपर उठी हुई है और खा का मखरज ये है। ये टच नहीं कर रही उसको, लेकिन ये है खा, खा, खा। हल्क का आखिरी हिस्सा जुबान की मुंह की तरफ जो होता है उससे खा और गैन अदा होते हैं। दोनों ही मोटे हरूफ हैं, वो दोनों ही इसमें आएंगे इंशाल्लाह ताला 7 की तादाद में। ये 7 की तादाद जो है ये ख़ास एक मजमुआ बनता है इनका। जो अगर आप मजमुए को याद रख लेंगे, यानी कि हरूफ को याद रख लेंगे, तो वो आपको बहुत आसानी के साथ याद हो जाएंगे। वो मजमुआ क्या है मैंने पहले लिखा था, अब मैं फिर लिख देती हूँ। मजमुआ है इन सब का, सॉरी खुस्सा है, गाइन नहीं है, खुस्सा। उस ओह, लिखने नहीं दे रहा। अच्छा, तो ये क्या है? खुस्सा दगतिन क़िज़। तो इंशाल्लाह ताला हम शुरू करते हैं अपने लेसन को दुआओं के साथ। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुका इल्मन नाफ़िआ व अमलन मुतक़ब्बला व रिज़्क़न तय्यिबा। सनुक़रिउका फ़ला तंसा इल्ला मा शाअ अल्लाह। अर्रहमान अल्लमल क़ुरआन। रहमान जिसने कुरान सिखाया।
अल्लाह सुब्हाना तआला हमें भी कुरान सिखा दे और इसके ऊपर अमल करने वाला बना दे। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह जहाँ पे भी हमारे लिए मुश्किलात हैं उनको दूर कर दे और हमारे लिए बहुत आसानियाँ पैदा कर दे इसको सीखने में। तो इंशाल्लाह हम देखते हैं कि हमारे खुद दागतिन क़िज़ में जो हम देख रहे हैं लेटर्स, वो हैं ख़ा सॉद खुस्सा, खा के ऊपर नुक्ते, दागतिन दाद, ये दाद है और गाइन है और ता है। जो मैं एक दफा ही लिखूंगी तो फिर ये लिखने देगा, वरना बार बार जाना पड़ता है इसको लेने के लिए। गुस्सा दागतिन क़िज़, खौफ मोटा है, खौफ, क़िज़, खौफ और ज़ा, ये तीन अल्फाज बनते हैं। क्या बनते हैं? तीन अल्फाज। इनको हमने खुस्सा के, ये नुक्ता है, जब आप लिखेंगे तो स्वाद के ऊपर शद होती है अगर अरबी में लिखेंगे, दौद के ऊपर नुक्ता और दाग गाइन के ऊपर नुक्ता होगा। अपने जो भी नोट्स बना रहे हैं उनमें ज़रूर इनको लिखें, क्योंकि ये हमेशा ही आपको याद होने चाहिए कि कितने मोटे हरूफ हैं? 7. 7। तो 7 में से सबसे पहले हरूफ तहज्जी का कौन सा लेटर आता है? खा, खा। खा, खा, खा नहीं, खा नहीं, खा। खा, खा, दागतिन क़िज़, कहे सारे मिलकर कहें, जो भी खा, कहना चाहता है। खा, खस, गुस्सा, खुस्सा, गुस्सा दागतिन क़िज़, खुस्सा गद दिन, दाग दाद दाद, दुआ, ये दाग, दाद है, दुआ दिन, क़िज़। किज, किज, ये आप याद करें इसको। क्यों? क्योंकि ये अगर आपको ये अल्फाज आ गए ना, हम्म, इनका ख्याल हुआ तो फिर आप देख सकते हैं कि इनमें कौन सा हर्फ इस्तेमाल हुआ है। हम्म, आसानी हो जाएगी इंशाल्लाह ताला। बस इनको याद इंशाल्लाह। कर, एक तीन अल्फाज हैं बस याद करने, बहुत ज्यादा नहीं है। हाँ जी। इनको याद करना, अच्छी तरह याद करना है और लिख के लगा लें, बार बार देखते रहे। जब बार बार देखते रहेंगे तो क्या होगा, आप इनको याद कर लेंगे। तो फिर सबसे इसी तरतीब से याद कर लेंगे तो अच्छा होगा। तरतीब कौन सी है आपकी? ये जो सामने है, दो तीन तीन, एक, ठीक है। ये जो हरूफ है इनको आप लिख के, इनको अलहदा अलहदा भी लिख लें, साथ में अलहदा अलहदा भी इनको लिख लें, ठीक है। क्योंकि अगर आप अलहदा अलहदा लिख लेंगे तो क्या होगा कि आपको याद करने में आसानी हो जाएगी। अलहदा अलहदा करके भी लिख लें साथ में, और ऐसा मजमुआ भी लिख लें, क्योंकि मजमुआ लिखने से आपको और भी अच्छी तरह याद हो जाएंगे। तो हम पढ़ते हैं इंशाल्लाह ताला, मश्क करते हैं जबर के साथ, जिसको पड़ा जबर भी कहते हैं। हम्म, कैसे पढ़ेंगे? मैं पढ़ती हूँ और आप फिर आप भी पढ़ेंगे। खा, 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 खा। खा नहीं कहना, खा कहेंगे तो खा, काफ और हा की आवाज जो उर्दू वाली है वो हो जाएगी। ये हल्क के पीछे से बिल्कुल आखिर हल्क का जो है, जहां से आता है, जहाँ पे है, और इसको अदा करते हुए थोड़ा सा, जैसे गरगरा हम गरारे करते हैं ना, तो वो वहां से खराश सी पैदा हो रही होती है, तो वहां से ये निकलता है। खा और गैन, खा
غا، خا، غا، خا، غا. اب میں دوسرے اگر غلط طریقے سے میں کہوں کھا اور گا، فرق ہو گیا. کھا گا کیا ہو گیا جی؟ کھا ہو گیا اردو والا کاف ہا اور الف، آنکھوں والی ہا ڈال دیں گے ساتھ میں، اور گا ہو گیا گاف زبر الف غا زبر گا. ٹھیک ہے، غا. تو یہ بالکل ہی بدل جائے گا، اس کا مخرج بدل جائے گا، نکلنے کی جگہ بدل جائے گی، حرف بدل جائے گا، جو کہ عربی زبان کا ہے بھی نہیں، دونوں ہی. خا، خا پیچھے سے آپ کی زبان آپ کا حلق جو ہے آخری حصہ وہاں سے رگڑی تھوڑی سی رگڑتی ہوئی آواز نکلتی ہے. خا، خا. آگے ہے صاد، صاد. زبان کی جڑ کہاں لگتی ہے؟ اوپر جاتی ہے، اور زبان کی جو نوک کدھر لگی ہوئی ہے؟ نیچے والے سنایا سفلا، نیچے والے دو دانتوں کو سامنے والوں کو کہتے ہیں سنایا سفلا. سنایا سفلا کے پیچھے لگتی ہے پلیٹوں کے اوپر. سنایا سفلا کی اندرونی پلیٹوں پہ لگتی ہے، یعنی کہ دانتوں کے پیچھے لگتی ہے. اور تو کیا کہتے ہیں اگر آپ کو پتا نہ لگے تو کیسے کہیں؟ اس، اس، اس. زبان کی جڑ پیچھے سے اوپر اٹھی ہوئی، اس موٹا، اور آگے سے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کہاں جا کے میری زبان لگ رہی ہے، تو وہ اس کا مخرج ہے. ایسے ہی آپ خواہ کو پتہ کر لیں، آخ، آخ، آغ، آغ، آغ. غین. تو صاد، اس، صاد زبر سا، سا، سا. داد، داد زبر دا. داد کو کیا ہے، کیسے پڑھنا ہے؟ زبان کی کروٹ جب یہ سائڈ اوپر اٹھتی ہے، موٹا حصہ زبان کا جب یہ اوپر اٹھے گا اور جا کے کدھر لگے گا؟ اوپر والے 5 داڑیں جو ہیں اوپر والی، ان کی جا کے گم ایریا پہ لگے گا، ان کے بالکل جہاں پہ روٹ ہوتے ہیں ادھر جا کے آپ کی زبان کی کروٹ جو ہے، زبان موٹی زبان پیچھے سے جو ہے اس کی سائڈ جو ہے اس کو side of the tongue touches the 5 upper 5 molars plates. So the root and plates both کو ٹچ کرتی ہے جا کے، یعنی کہ اس کے اد روٹ کو بھی لگی ہوئی ہے اور دانتوں کو بھی لگی ہوئی ہے. دا، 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 دا. اس کو منہ گول کر کے نہیں پڑھنا کیونکہ وہ دا نہیں ہوگا، اور دال بھی نہیں پڑھنا، دا نہیں پڑھنا. دا منہ کھول کے پڑھیں گے تو دا ہو جائے گا، یعنی کہ زبان کی جڑ اوپر نہ اٹھائیں گے تو دال زبر دا ہو جائے گا. اس سے بچانا ہے دال سے، اسی ہونے سے جا داد، داد. اور اگر آپ زاد پڑھیں زاد تو اس سے خیال بہت اچھی طریقے سے رکھنے کی ضرورت ہے کہ وہ زا رازا والی زا یا زال نہ بن جائے، یا یہ زا نہ بن جائے. یہ جو زا ہے یہ بھی اسی کی آواز میں پھر آ جاتی ہے. جو لوگ داد کو داد پڑھتے ہیں وہ 3 حروف اس کے ساتھ مکس اپ کر سکتے ہیں، ان کا خیال رکھ کے پڑھنا ہے. ویسے عربی کا حرف جو ہے اس کی آواز اس حرف کی صرف ایک ہی ہے عربی میں، داد، داد. اس کو داد کر کے پڑھیں گے تو دال کے مخرج کے اوپر آ جائیں گے، اس سے بچانا ہے آپ نے. زبان کی نوک بالکل دال کے مخرج کے قریب آتی ہے لیکن لگتی نہیں ہے جا کے. جیسے دیکھیں آپ اگر ادھر دیکھیں گے تو زبان کی نوک جہاں پہ دانتوں کے پیچھے سے لگی نہیں ہوئی، صرف اس کے قریب گئی ہوئی ہے. اور غین ہم نے کر لیا، غین کے لیے زبان کی جڑ ہی صرف اٹھے گی. خا اور غین جو ہیں ایسے حروف ہیں جن کے لیے صرف زبان کی جڑ اوپر اٹھے گی اور کچھ نہیں ہوگا، کہ یعنی کہ آگے سے کچھ نہیں ہوگا. ان کا مخرج جو ہے وہ زبان کی نوک نہیں ہے، جس کی وجہ سے صرف ہم نے دیکھنا کیا ہے کہ زبان کی جڑ اوپر اٹھی ہوئی ہے کہ نہیں. زبان کی جڑ اوپر اٹھنی چاہیے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ داد کتنا موٹا حرف ہے کہ اس کے لیے زبان کی جڑ کس طرح اوپر اٹھی ہوئی ہے، اور پوری زبان کا استعمال ہو رہا ہے سائڈ سے. اور پھر یہ ہے آگے تو ہے، تو
تو کے لیے بھی آپ کو یہی نظر آئے گا، زبان کی نوک جو ہے اوپر ثنایا الیہ کے جو اوپر والے جو دانت ہیں سامنے والے ان کو ثنایا الیہ کہتے ہیں، آئین کے ساتھ، آئین لام یا الف، الیہ سارا اکٹھا ہی۔ ثنایا الیہ جو ہے اس کے ان کی وہاں پہ ات جو آپ فیل کریں گے تو جو بمپی سا ابھرا ہوا دانے دار حصہ ہے وہاں پہ جا کے لگتی ہے روٹ کے ساتھ۔ کیا ہے؟ ات کہیں گے، آپ کو کوئی آواز نہیں سنائی دے گی جب تک آپ زبان کو چھوڑیں گے نہیں۔ ات تا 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 تا، زبان کی جاڑ اوپر اٹھی ہونی چاہیے، اور آگے والا حصہ جو ہے وہ تا زبان کی نوک جو ہے وہ اوپر ثنایا الیہ کے دانے دار حصے سے لگتی ہے، اس کی روٹ جو ہے ادھر، اور پھر پرے ہو جاتی ہے زبر کے لیے، زیر کے لیے، پیش کے لیے، لیکن جب جزم کے ساتھ پڑھیں گے تو وہ اس کے ساتھ جا کے لگ جائے گی، ٹھیک ہے؟ ات یہ ہوگا، نہیں کرنا، ات موٹا ہے، ٹھیک ہے؟ تا اگر کریں گے تو وہ تا ہو جائے گی، تا تا موٹا۔ آگے ہے قاف، تو ہم کٹھا پڑھے، کا پتہ چل گیا کہ روٹ کدھر ہے، تو اب دیکھیں قا کیسے کدھر لگا ہوا ہے، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں آگے والے حصے کا کوئی عمل دخل نہیں ہے اس میں، زبان کی جاڑ اوپر اٹھی ہوئی ہے، اور صرف یہی حرفین ساتوں میں سے جس کا روٹ جو ہے وہ زبان کی جاڑ کے ساتھ تعلق رکھتا ہے، یعنی کہ یہ نکلتا ہی ادھر سے ہے کہ زبان کی جاڑ جب اوپر والے نرم تالو سے لگتی ہے، یہ آپ کا ڈوم جو ہے وہ سخت تالو ہوتا ہے، نرم تالو یہ ہے جہاں سے قاف ادا ہوتا ہے، اور یہ جہاں پہ ختم ہو رہا ہے نرم تالو اور سخت شروع ہو رہا ہے، یہ ایج جو ہے جہاں سے کاف نکلتا ہے، ڈنڈے والا جو ہوتا ہے کاف، قا اقا موٹا۔ آگے ہے کدھر لگے گی؟ زبان کی نوک اوپر والے ثنایا الیہ جو ہے دو دانت اوپر والے ان کے سرے سے جا کے لگے گی، یہ جو حصہ ہے سرا ان کا ادھر جا کے لگے گی، تو ہم کہیں گے نیچے آپ کے ان دو دانتوں کے نیچے آپ کی زبان کی نوک چلی جاتی ہے، نیچے چلی جاتی ہے، اس کے اوپر دو دانت آ جاتے ہیں، ایج ان کی جو ہے سرا جو ان کا ہے، اب کہیں زبر نرم ہے لیکن ساتھ میں موٹا بھی ہے، نرم حرف ہے اور موٹا ہے، تو یہ 7 حروف ہیں، ان 7 حروف کے جو مشق ہے وہ کون بیان کرے گی؟ جس نے کرنا ہے وہ جلدی سے کر لیں ان کو، پھر ہم آگے بڑھتے ہیں۔ میں کروں باجی؟ کریں ضرور۔ خا موٹا، خا آگے صاد، صاد زبر سا، زواد نہیں زواد نہیں نہیں ہوگا، سوری، داد، دواد نہیں دواد بھی نہیں ہوگا، واو نہیں ہے اس کے ساتھ آئے گی، اس کے ساتھ الف آتا ہے عربی میں، داد الف دا، دا الف دا، ہم، غین تا غین غین غا، غین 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 زبر غا، غا، غین زبر غین گا، نہیں ہوگا، غین نہیں ہوگا، غا غین، غین زبر گا، ہاں غین بہتر ہے، زبر گا، گا نہیں، آپ زبان کا
جو آگے والا حصہ ہے نا، درمیانی حصے سے بھی آگے والا حصہ وہ استعمال کر رہے ہیں، وہ استعمال نہیں کرنا. زبان کا جی حرف نہیں ہے، یہ پیچھے سے حلق کے آخری حصے سے منہ کی طرف والا حصہ جو ہوتا ہے اس سے نکلتا ہے. غا، غا پیچھے سے. غا جو جب ہم غا غرارے کرتے ہیں تو کدھر سے آواز آتی ہے؟ غا. غا کدھر پانی لے کے جاتے ہیں؟ غا ادھر لے کے جاتے ہیں نا. ہاں جی غا، غا. غا غا ہاں، اس کو آپ ضرور پریکٹس کریں آگے. غین زبر غا غا سوری غا آگے تا زبر کوئن سب تو یہ نہیں ہوگا. تو تا تا زبر تا. تا زبر تا تا. کاف زبر کا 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 موٹا ہے. کا کا کاف زبر کا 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 موٹا ہوگا نا. کا قاف زبر قا. کاف زبر کا ہم، اس کو دیکھنا ہے آپ نے کہ لگتا کہاں ہے. جی اس کو ضرور آپ نے بار بار دیکھنا ہے ہاں اور جی دیکھیں کہ قا اق. اق کہیں تو کدھر جا کے اک لگتا ہے. وہ اک نرم تالو جو بہت کہتے ہیں نا کہ نرم سا حصہ جو کوے کے قریب ہوتا ہے، جہاں پہ ایک فلش سا لٹکا ہوتا ہے نا، اس کو ہم جبلا بھی کہتے ہیں اور سمال ٹنگ بھی کئی لوگ کہتے ہیں. تو یوگلا کے بعد یوگلا کے جو قریب ہوتا ہے نرم حصہ تالو کا، اور جب وہ ہمارا گلا خراب ہو تو وہ سرخ ہوا ہوتا ہے. تو وہ حصہ جو ہے نا اس میں پھر خارش بھی ہو رہی ہوتی ہے. کھانسی بار بار اسی لیے آتی ہے، خشک کھانسی کے کہ ادھر خارش ہوتی ہے، ڈرائی ہوتا ہے اور درد ہوتی ہے تو ہمیں کھانسی آتی ہے، پھر خشک کھانسی جو ہوتی ہے. تو یہ گلا خراب ہم کہتے ہیں گلا خراب ہو گیا، تو وہ حصہ خراب ہوا ہوتا ہے، کافی ہوا ہوتا ہے لال. تو یہ حصہ جو ہے اس سے جا کے لگے گی اور بالکل آپ دیکھ سکتے ہیں کہ گلے کو بند کر دیا ہے نا. ہاں جی کا زبان کی جڑ اوپر اٹھی ہے اور سب کچھ بند ہو گیا ہے. تو بند ہونے کی وجہ سے کوئی آواز کوئی ہوا باہر نہیں آئے گی. تو عرب کیا کرتے تھے، وہ منہ پرے کر دیتے، منہ کر دیتے تھے فوراً ہی. تو پھر جب جزم کے ساتھ آئے گا تو ظاہرہ پہلے تو زبر کے ساتھ ہے، اب ہم پڑھے قا قا قا، ہم منہ کھلا ہوا ہے اور آسانی کے ساتھ کہہ رہے ہیں نا، کیونکہ زبر زیر پیش اتنا مشکل نہیں ہے. لیکن جب ہم دیکھیں گے کہ اس کو ہم پڑھیں گے جزم کے ساتھ تو قاف کے اوپر جزم آ جائے گی، تو ظاہر ہے پہلے اس کے کوئی حرف ہوگا جو اس کے ساتھ کاف کو ملانا ہے. تو جب آپ ملائیں گے تو قاف میں ایک آواز پیدا ہوگی جو کہ ہم کہتے ہیں بونسی، گیند کی طرح بونس کرتی ہوئی آواز، جو کہ اس کے مخرج کو ٹکراتی ہے اور واپس آ جاتی ہے، ٹکرا کے واپس آ جاتی ہے. تو اس کو کہتے ہیں قلقلہ. قلقلہ، قلقلہ ہو گیا. ٹھیک ہے، قلقلہ ہو گیا. تو یہ ہمارا پھر وہ بن جائے گا اگر ہم ٹھیک ان کو نہیں کریں گے تو. ٹھیک ہے انشاءاللہ تعالیٰ. آگے زواد زواد کدھر ہے؟ تو سوری دعا، دعا جی زواد دعا نہیں ہے. دعا دعا زواد تو لوگ اس کو کہتے ہیں نا جی، ہاں جی جس کو آپ زواد کہہ کے گئی ہیں اس کو ہاں جی جی ہے دعا زواد. تو یہ کیا ہے؟ ذا. دعا ذا، ذا زبر ذا. دعا دعا زا زبر زا زا زا. ٹھیک ہے. اچھا جی زبر والا ہو گیا. کون پڑھے گا؟ آپ پڑھیں گے پلیز. اور بسم اللہ خا خا بسم اللہ الرحمن الرحیم. خا خا نہیں، خا پیچھے سے لائیں، پیچھے خا سے. خا خا زبر کھا خا کھا نہیں، خا زبر خا، پھر بعد میں بھی خا ہی کہیں گے، کھا نہیں پھر کہیں گے. کھا خا ساد زبر سا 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 موٹا ہے. سا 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 داد زبر دا دا. دا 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 کے بھی لیے آپ کی وہ جو پلیٹیں ہیں
उनके ऊपर जुबान की साइड लगी होनी चाहिए, दा करवट। जबर दा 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 ओके, आगे। आइन गैन गैन जबर गई नहीं है ना, गा गाइन, पीछे से गाइन। गैन जबर दा हम्म, दा जबर ता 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 ता। जबर ता हम्म, काफ जबर का काफ नहीं है, काफ है, कॉफ मोटा है। कॉफ काफ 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 नहीं, आप काफ कहते हैं ना, आप कहते हैं काफ। हम्म, ये है, ये है काफ। का काफ, अक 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 अक। अक छोड़े इसको। अक अक नहीं, अख नहीं है, अक अक अक। अक ना, इसको भौंस सा होगी ना आवाज इसकी, अक। अक हम्म, का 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 का। का आप मुंह नहीं खोलते थोड़ा भी, बिल्कुल ही। अच्छा। का का का। का ठीक है, आगे। का जबर का इसको आपने ना अच्छी तरह करना है, मैं बताऊंगी आपको, ठीक है, आगे। जा वाह जा वाह, इधर देखो। जा वाह जा वाह, दबा जो जो ऊपर वाले दो दांत हैं, इनके नीचे आपकी जुबान की ये हिस्सा आना चाहिए। जा बस उसके नीचे लाना ही है, उसको अच्छा। कुछ नहीं करना, दबाना नहीं है, सिर्फ लाना है, यानी वाह जा वाह जा वाह, सिर्फ लगाते हैं उसको। जा वाह नरम है लेकिन मोटा है। मोटा कैसे होगा? क्योंकि जुबान की जड़ पीछे से उठी हुई है। वाह जा वाह जा वाह जा वाह जा वाह। जा इसकी बहुत अच्छी तरह आपने बार बार हाँ। सुनना है और प्रैक्टिस करनी है इंशाल्लाह ताला। आप श्रेया बहन पढ़ेंगे आप? हाँ जी बाजी, मैं पढ़ती हूँ। बाजी आपने जो पहले पढ़ा था ना गुस्सा, वो मुझे एक दफा मुझे और बता दें। खुस्सदगतिन क़िज़। गुस्सा दागतिन, गुस्सा दाग खुस्सदगतिन क़िज़। दागतिन, अपना किस ये दो दो हरफ मिलाए हुए हैं ना? दो दो तीन भी हैं, तीन भी हैं, अच्छा। हाँ, तीन भी दरमियान मिलेंगे। वाला तीन है जी। दरमियान वाला तीन में भी है। खे जबर खा, खे नहीं होगा, खा होगा, खा। खा जिसको खा। खे कभी भी नहीं पढ़ना। अब वो उर्दू पढ़ी ना, वो वही जुबान पे नहीं, अभी उर्दू खे ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन अब खा आपने खा पढ़ना है। खा, खा जबर खा, हाँ जी, स्वाद जबर सा, अल्हम्दुलिल्लाह। दाद जबर दा, हम्म गाइन जबर गा, हम्म। तोए जबर तो त्वा, है नहीं, तो तो ता जबर ता, तो ता ता तो ता ता कैसे ता कहना है? नहीं, ता नहीं, तो ता मोटा। ता ता जबर ता। नहीं, काफ है ना, काफ हम्म, आगे। हाँ, काफ जबर का, का। का हम्म, जोए जोए नहीं कहना, जो कहना है, जो तो जा, जो जा जबर जा। वाह, माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। इनकी पहचान आपको काफ़ी हद तक आ गई है। जी काफ़ी साल लगे हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आ गई जी, शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। इनकी इनकी पहचान आपको आ गई है, तो इंशाल्लाह जी आ जाएगी। जो बंदा लगा रहता है, जो तड़प जी रखता है, अल्लाह ज़रूर देते हैं उसको। इंशाल्लाह। ये मोटे हरूफ थे जो तकरीबन तकरीबन आपने सब ठीक पढ़े हैं, जी लेकिन इसको खे नहीं पढ़ना और आप जोए खा नहीं पढ़ना, ठीक है। जी खा इनकी जो ता असली है वो याद करनी है, असल जी नाम जो है इनके, ठीक है, जी जो कि खा हम्म ता खा ता जा हम्म, ठीक है। ये आगे अब खड़ी जबर के साथ जी यही हरूफ हैं और खड़ी जी जबर के साथ है, क्योंकि पहले जी हमने उनको छोटा किया था, एक तो हरकत के बराबर पढ़ा था। अब जी हम इनको दो हरकत पढ़ लेंगे, आप ही पढ़ लें। खे जबर खा, ये नहीं होगा, खा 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 जबर, जबर खा, खा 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 खड़ी खड़ी जबर जबर, खा, खा खड़ी जबर खा, खा साद साद खड़ी जबर सा, सा सा मोटा है, सा जुबान की दाद जान होती दाद खड़ी जबर दा, दा दा गैन खड़ी जबर गा, गाइन गाइन गैन खड़ी जबर गा, हाँ, तो ता खड़ी जबर ता, ता काफ खड़ी जबर का, जा खड़ी जबर जा, जा खड़ी जा जबर दा जा
ज़ा ٹھیک ہے खड़ी جزاکاللہ خیرن जी کثیرہ اب منور بہن آپ نیچے والے پڑھ لیں جو دو دو ہیں ہاں جی اوکے اچھا بتائیے خے خا زبر خا خا زبر خا خا نہیں آپ نے پریکٹس کرنی ہے جو کھا نہیں ہے خا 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 پیچھے سے آئے खड़ी گی آواز زبر ٹھیک خا ہے ہاں جی خا پہلے خا آپ زبان کی جڑ اوپر اٹھائیں ہاں جی زبان کی جڑ اوپر اٹھائیں پیچھے سے آ، زبان اوپر اٹھائیں ہاں جی اب کہیں اخ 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 خا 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 آگے پڑھیں سوری خا زب خا خا کھڑی زبر خا سواد زبر سا سواد سوری سا سواد سواد سا سواد کھڑی زبر سوا زواد زبر زا زاد نہیں داد داد زبر دا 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 نہیں داد زبر دا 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 I need to load بجی میں نے اور پریکٹس کرنی پڑے گی ان کی ایک منٹ میں آپ کو اوپر کر دیتی ہوں اگر آپ کے لیے آسانی ہو جائے تو پھر ویسے بھی آپ کو اپنی اسکرین تو کرنی پڑے گی ٹھیک ہاں جی اس کو ہی آپ کو کرنا پڑے گا ہاں جی زواد کھڑی اچھا اس کو کہیں دا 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 اپنی زبان کی سائڈ جو ہے اوپر والی 5 داڑوں کے اوپر لگا دیں جا کے دا اد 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 اوکے دا دا اوکے دا آگے دا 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 گائن زبر گا گا نہیں ہے غائن غا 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 غائن غائن زبر غا غا ہاں ہاں غا گائن گین گائن نہیں پھر نہیں گین غائن غائن کھڑی زبر غا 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 ہاں تا زبر تا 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 کھڑی تا موٹا ہے تا کھڑی زبر تا کاف زبر no sorry not fa کاف اک کاف زبر قا کا قا کا زبر کا کاف کا سوری پھر بول گی کاف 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 کھڑی زبر کا نہیں قاف کھڑی زبر قا کاف کھڑی کاف نہیں زبر ہے یہ کاف بہت آسان ہے کہنا کاف ہاں ٹھیک ہے جی جب قاف کہیں گے تو پیچھے اس کے اوپر زبان کی جڑ لگائیں گے تو یہ جو ہے آپ کا بند کر دیتا ہے حلق تھوڑی دیر کے لیے عقل اک عقل اک عقل اک قا کا قا کا قا کا کا موٹا رکھنا ہے اس کو ہر وقت کا کا تا زواد زبر زا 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 داد زبر زا زبر دا زبر دا زواد کھڑی زبر دو نو زا دا زبان کی جڑ پیچھے سے تو اٹھانی ہے لیکن آج یہ جو 2 دانت اوپر والے ہیں ان کے آخری حصے پر جہاں پر آپ کوئی چیز کو کاٹیں تو وہ ادھر رکھتے ہیں نا وہ چھری کی طرح جو آگے والا حصہ ہے ہاں جی ادھر سے کاٹا جاتا ہے ان دانتوں سے تو ادھر رکھنی ہے زبان کی جڑ زبان کی نوک آگے سے ادھر جا کے زا زا کیونکہ یہ زا جو ہے زا زا زبر کھڑی زا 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 کھڑی زبر زا دا یہ حروف کھڑی زبر نسبیہ دا میں سے ہے ٹھیک ہے انشاءاللہ تعالیٰ ان کی آپ ضرور پریکٹس کریں نو گے انشاءاللہ میں نے ریپیٹ کرتی رہوں گی نا تو پھر ریپیٹ کیونکہ اس کو میں نے کرنا اس بار بار سننا ہے ہاں جی باجی یہ میں نے پہلے مس کیے تھے میں نے بعد میں اب جوائن آپ کو کیا ہے نا الحمدللہ مل گئے ہے نا
ہاں جی میں نے بعد میں جوائنڈ ہوئی نا تو ابھی ان کی پریکٹس کروں گی نا تو پھر انشاءاللہ. इनकी तस्वीर भी लेके रख लें पास اچھا. में, है ना. ہاں तस्वीर جی. लेके रखेंगे तो आपको तस्वीर नजर आती रहेगी. तो ہاں جی. लेकिन ये है कि आपने सुनना जरूर है बार बार, ठीक ہاں है. جی. ہاں क्योंकि جی اس सुनने سے ہی से پھر ठीक होगा. अगर तस्वीर अकेली लेंगे तो क्या बनेगा, कुछ भी तो नहीं बनेगा کچھ भी نہیں نہیں. जब तक आप बोलेंगे नहीं उनको. ہاں جی. बोलना है इंशाल्लाह آپ یوٹیوب پہ ڈال دیتے ہو نا تو پھر میں ان سے وہاں سے इंशाल्लाह. انشاءاللہ انشاءاللہ. ये सारे ही हैं यानी कि जैसे जैसे आपको नजर आ रहा है पूरे के पूरे वहाँ पे मौजूद हैं. तो ہاں جی. इंशाल्लाह ताला हम देखते हैं इसको ख़त्म करते हैं जहाँ पे लेसन को. इनको मैं टाइम इसीलिए दे रही हूँ, ये कायदा जो है ना मैंने किसी वजह से चूज किया है ہاں جی. क्योंकि آپ نے इसके کہا साथ تھا آپ وہ گروپ نہیں ہے جو ہمارا قرآن لیس آپ وہاں پہ ڈالو گے تو آئی جہاں تھنک پہ آپ. میرا نا کمپیوٹر کی پرابلم تھی تو وہ کمپیوٹر سے لے کر کاپی ڈالنی ہے نا ادھر. تو او اچھا اسی لیے تو آپ نے یہ کہ کہا تو ہاں جی. ہاں جی. میرا کمپیوٹر چلتا چلتا آف ہو گیا تھا نا اس دن، یاد ہوگا آپ کو. ہاں جی. ہاں جی. ہاں جی. تو اس وجہ سے بھی نہیں تھوڑا سا ہو سکا مجھ سے، اور یہ ہے کہ انشاءاللہ تعالی میں اس کو ضرور کروں گی. ہاں جی. وہ جو ہمارا ہوتا ہے نا فیمل قرآن والا وہ اس پہ ڈال دیں گے نا تو پھر ٹھیک ہے جی انشاءاللہ. جہاں پہ یہ ٹاپک ختم کرتے ہیں انشاءاللہ دوسری کی طرف آتے ہیں. انشاءاللہ. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ